बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो में दो खबरों पर बात करनी है। एक मुस्लिम लीग नून से मुताल्लिक़ है और एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि आसिफ अली जरदारी से मुताल्लिक़ है। उनके दावों से, उनके शहर से मुताल्लिक़ है। उनकी जमात जो दावा करती है कि हमने यूरोप से बेहतर अस्पताल बना दिए हैं सिंध में, इस दावे से मुताल्लिक़ है। पहले आसिफ अली जरदारी साहब की जो खबर है और जो उनके घर से मुताल्लिक़ खबर है उसकी बात कर लेते हैं। ये इम्तियाज़ चांडियो साहब ने खबर दी। इम्तियाज़ चांडियो साहब जो हैं वो अब तक न्यूज़ से वाबस्ता हैं, बड़े अच्छे रिपोर्टर हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं और ये ब्यूरो चीफ हैं अब तक न्यूज़ कराची के। इन्होंने ट्विटर पे खबर दी, आज आसिफ अली जरदारी को अपनी हुकूमत का एहतसाब करना चाहिए जब उनका अपना कज़न नवाबशाह अस्पताल में ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से इंतकाल कर गया, जबकि वजीर सेहत उनकी अपनी बहन है। जरदारी साहब के कज़न का इंतकाल हो गया है। कहाँ? सिंध में, उनके अपने शहर नवाबशाह में, जहाँ वजीर सेहत उनकी अपनी बहन है। जरदारी साहब 13 साल सिंध में ये हाल हुआ है। जब आपका कज़न भी मुतासिर हो तो बाकियों का क्या हाल होगा, ये सवाल किया है इम्तियाज़ चांडियो साहब ने। अब ये जो इम्तियाज़ चांडियो साहब है ये बड़े दबंग रिपोर्टर हैं, बड़े भरपूर रिपोर्टर हैं। ये लगी लिपटी रखे बगैर बात करते हैं और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी टिका के सवाल करते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी से भी। कुछ रिपोर्टर्स हैं कराची में जिनका बिलावल हाउस में दाखिला बंद है क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो भले ऑक्सफर्ड के, बाहर के इंटरनेशनल डिग्रीज वाले सियासतदान हैं, लेकिन अब बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो सवालात का सामना नहीं कर पाते। तो वो उन रिपोर्टर्स को बुलाते हैं बिलावल हाउस में कि जो बिलावल से उनकी मर्जी के सवाल पूछें, बिलावल को लूज बॉल दें, सामने फेंक के बॉल दें ताकि बिलावल जो है उस बॉल को मार सकें। इम्तियाज़ चांडियो का बिलावल हाउस में दाखिला बंद कर दिया गया है, ये खुद इम्तियाज़ चांडियो साहब ने मुझे बताया। तो ऐसे रिपोर्टर्स हैं कराची में जिनका दाखिला उनके चैनल्स को बताकर कहा गया कि इसको मत भेजना, बिलावल हाउस में कवरेज के लिए आएंगे तो ये नहीं आएगा, आपकी टीम से कोई और आएगा। तो ये भी उनमें से एक हैं। इन्होंने ये सवाल किया आसिफ अली जरदारी साहब से। वीडियो जो है वो मैं आपको उसके कुछ पीसेस दिखा रहा हूं। ये वीडियो जो है ये है नवाबशाह में आसिफ अली जरदारी साहब के शहर में अस्पताल की, जहां ऑक्सीजन नहीं थी और इस इंतकाल के बाद ऑक्सीजन के चंद सिलेंडर्स जो हैं वो अस्पताल में लाए गए हैं। यहां डॉक्टर नहीं होता, यहां ऑक्सीजन नहीं होती, यहां वेंटिलेटर नहीं होता। यह हाल सिर्फ नवाबशाह का नहीं है, यह हाल नवाबशाह का है, यह हाल लाड़काना का है, यह हाल दादू का है। हमने इंटीरियर सिंध में एक बार बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बरसी से वापसी पर एक हादसे के बाद दादू के एक अस्पताल का हाल देख रखा है। मैं खुद कोटरी से हूँ तो मैंने हाल देख रखा है इंटीरियर सिंध के अस्पतालों का। ये जो दावा होता है कि बेहतरीन अस्पताल है, ये दावा झूठा है। और ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अभी कहा था कि हमसे विफाक कह रहा है कि आप सेहत इंसाफ कार्ड में शामिल हो जाइए और पूरे पाकिस्तान को ये जो लाखों रुपए का इलाज मिल रहा है ये आपके शहरियों को भी मिलेगा। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि नहीं, जरूरत नहीं है, आप लिमिटेड इलाज दे रहे हैं चंद लाख का, हम अनलिमिटेड इलाज देते हैं। आपके इस कार्ड में सिर्फ हॉस्पिटलाइजेशन है, हमारे यहां अनलिमिटेड इलाज है। हॉस्पिटलाइजेशन हो या ना हो तमाम चीजें फ्री हैं, दवाइयां भी फ्री हैं। आपके कार्ड में दवाइयां फ्री नहीं है तो हमारा इलाज बेहतर है। ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने दावा किया था, लेकिन ये दावा गलत है और ये सूरत हाल बहुत बुरी है। ये सिर्फ कराची में 2-4 गिनती के मराकज़ हैं जहां सूरत हाल कम बुरी है, बेहतर वहां पर भी नहीं है, लेकिन बाकी सूरत हाल जो है वो बहुत बुरी है। तो ये आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उनके कज़न आफ्ताब जरदारी की वफात के बाद की सूरत हाल है और ये खबर दबा दी गई है। ये पीपल्स पार्टी बड़ा अच्छा कंट्रोल करती है मीडिया को सिंध में, तो ये खबर दबा भी दी गई है। इसके अलावा दूसरी खबर है नून लीग के हवाले से। नून लीग जो है वो आजकल बहुत ज़बरदस्त हवाओं में उड़ रही है कि मियाँ साहब वापस आ रहे हैं। मियाँ साहब के बारे में कहा जा रहा है कि मियाँ साहब जनवरी में वापस आ रहे हैं और जनवरी के तीसरे हफ्ते के आसपास मुस्लिम लीग नून के लीडर्स ये कह रहे हैं कि हम में से कुछ लोग जाएंगे, मियाँ साहब को वापस लाएंगे। यानी मियाँ साहब जब वापस आएंगे उनके दावे के मुताबिक तो मियाँ साहब के तैयारी में सिर्फ मियाँ साहब नहीं होंगे, कुछ और लोग लोकल लीडरशिप के, लाहौर के, सियालकोट के, पिंडी के, ये लोग होंगे जो मियाँ साहब के तैयारी में होंगे और मियाँ साहब के साथ वापस आएंगे। और ये कहा जा रहा है कि ये मियाँ साहब जो है जनवरी के तीसरे हफ्ते के आसपास प्लस माइनस 2-4 दिन हो सकते हैं
تو اس وقت آئیں گے. اس بارے میں پتہ یہ چل رہا ہے کہ میاں صاحب تک، چونکہ یہ وہ انفارمیشن تو ہے نہیں جو کسی ویب سائٹ پہ آئے گی، یہ جس کا اعلان ہوگا کہ میاں صاحب کو ویزا ایکسٹینشن ریجیکٹ کر دی گئی ہے، انصاف مل گیا ہے اور میاں صاحب واپس آ رہے ہیں، تو میاں صاحب جو ہے وہ ممکنہ طور پر یہ ان کے پاس وہاں رہنے کی مہلت ہے اور میاں صاحب واپس آئیں گے، اور پھر میاں صاحب جب وہاں نہیں رہ سکیں گے تو واپس آئیں گے. یہ اطلاعات آ رہی ہیں، ابھی اس کی کنفرمیشن نہیں ہے لیکن یہ اطلاعات ہیں، تو مبینہ طور پر یہ پتہ چل رہا ہے. اب میاں صاحب جو ہے وہ اس وجہ سے واپس آ رہے ہیں. ان حالات میں مسلم لیگ نون اپنی سیاست تیز کر رہی ہے. ان حالات میں کیا ہوا ہے، خواجہ سعد رفیق صاحب نے اپنے مرحوم والد، شہید والد کے حوالے سے جو تقریب تھی اس میں خطاب کیا اور کہا کہ پنجاب زیادہ دیر سویا نہیں رہے گا، اور انہوں نے کہا میاں صاحب بھی اس تقریب سے خطاب کریں گے، تقریر کریں گے. شہباز شریف صاحب نے سب کو لنگوٹ کسنے کا مشورہ دیا تھا، اور اس موقع پر انہوں نے پنجاب کارڈ کھیلا اور کہا کہ پنجاب سویا نہیں رہے گا، پنجاب جاگے گا. یہ میاں صاحب پہلے بھی کر چکے ہیں. میاں صاحب جو ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ تیری پگنو لگیا داغ. ایاز صادق صاحب کہہ چکے ہیں وہ پنجابی بغیرت ہوگا جو عمران خان کو ووٹ دے گا. اسی طرح کی تقاریر خواجہ سعد رفیق پہلے کر چکے ہیں، خواجہ آصف صاحب اس طرح کی تقاریر کر چکے ہیں. تو یہ جو الزام ہے کہ یہ جو ہے وہ پنجاب کی پارٹی ہے، یہ علاقائی جماعت ہے، یہ خود اس الزام کو بخوشی قبول کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں پنجاب کارڈ کو، کیونکہ سب سے بڑی آبادی کا صوبہ، سب سے زیادہ سیٹوں والا صوبہ یہاں جیتے، مرکز میں حکومت، تو کچھ اور جیتنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سندھ نہیں جیتتے، یہ خیبر پختونخوا میں برائے نام جیتتے ہیں، بلوچستان نہیں جیتتے، ایک آدھ سیٹ جیتتے ہیں، اور اس کے بعد مرکز میں حکومت بناتے ہیں، بھرپور حکومت. کیونکہ پنجاب جو ہے وہ آپ اچھا جیتیں، بھرپور جیتیں، اور مرکز میں بے ساکھیوں کے بغیر حکومت بنائیں. یہ میاں صاحب پہلے بھی کر چکے ہیں. تو یہ ایک اچھی اسٹریٹجی ہے، اور اس اچھی اسٹریٹجی کو یہ لوگ پنجاب کارڈ کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں. سب حالات بھی سازگار ہیں، حکومت بھی اچھا پرفارم نہیں کر رہی، تو اس لیے اس کارڈ کو استعمال کیا جا رہا ہے. اس کارڈ کو استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون نے ایک اور حرکت کی. عابد شیر علی نے، میاں صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں، مسلسل ہوتے ہیں، تو یہ پتہ نہیں وہاں کچھ ہونے والی گفتگو کا نتیجہ تھا. وہاں پر کسی سے سنا، ناصر بٹ سے، میاں صاحب سے، ساگڈار صاحب سے، کسی اور وہاں پر موجود دائیں بائیں موجود شخص سے، اور عابد شیر علی نے ایک ٹویٹ کیا. عابد شیر علی نے ٹویٹ کرتے ہوئے جو زبان استعمال کی وہ زبان بہت بری تھی. اتنی بری تھی کہ اپنی پارٹی نے کہا کہ نہیں یہ زبان تو استعمال نہیں کر سکتے ہم لوگ، لیکن عابد شیر علی استعمال کر گئے. عابد شیر علی نے ٹویٹ کیا، اور خیبر پختونخوا کی بلدیاتی انتخابات جہاں عمران خان کی جماعت کو بڑی بری شکست ہوئی اور وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اب وہ خود سنبھالیں گے حالات کو، تو وہاں اس شکست کے بعد ہوا یہ ہے کہ عابد شیر علی نے کہا لگتا ہے کہ پختون بھائیوں میں سے تبدیلی والا کیڑا نکل گیا ہے جو 8 سال سے ان کو تنگ کر رہا تھا. اب یہ بلو دا بیلٹ گفتگو ہے، یہ گندی زبان ہے، یہ گالی ہے، اور یہ جو ہے عابد شیر علی نے استعمال کی. یہ کر دیتے ہیں عام طور پہ بڑے اطمینان سے گالی کا استعمال کرتے ہیں، یہ بھی اور طلال چودھری بھی. تو اس پر احسن اقبال صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا میں اس ٹویٹ کو مسلم لیگ نون کی طرف سے ڈس اون کرتا ہوں. ایسی زبان کا استعمال جس سے پاکستان کے کسی لسانی، نسلی یا مذہبی طبقے یا گروہ کی کسی بھی لحاظ سے تضحیک کا پہلو نکلتا ہو، اس سے پرہیز کیا جانا چاہیے. یہ اپنی ہی جماعت کی جانب سے جب نشانہ بنایا گیا تو عابد شیر علی صاحب نے اس کی ایک توجہ دی، عذر گناہ دیا، اور کہا میں کسی بھائی کی دل آزاری نہیں چاہتا، خاص طور پر اپنے پختون بھائیوں کی، اس لیے ٹویٹ ڈیلیٹ کر رہا ہوں. انہوں نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا. میرا مطمع نظر عمران خان انتظامیہ پر تنقید ہے، کسی بھی طبقے کی دل آزاری نہیں. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا ہے کہ عمران خان پہ تنقید کریں، مہنگائی پہ تنقید کریں، عمران خان کی پالیسی پر تنقید کریں، عمران خان کی حکومت پہ تنقید کریں، گورننس پہ تنقید کریں، لیکن ذاتیات پر مبنی تنقید، ایسی تنقید کہ جس میں آپ کسی قوم کو نشانہ بنا رہے ہیں، اسے گریز کرنا چاہیے. اور اب جب احسن اقبال صاحب جاگ رہے ہیں، اب جب عابد شیر علی صاحب گالی دے رہے ہیں، تو یہ لوگ جو ہے وہ قومیت، لسانیت، ان چیزوں پر بات کر رہے ہیں. کہاں تھے یہ جذبات اور یہ احساسات جب ان کے اپنے جلسے میں محمود اچکزئی جو ہیں وہ یہاں کراچی آئے تو کراچی والوں کے خلاف بات کر رہے تھے، کوئٹہ میں تھے تو وہ باڑھ اکھاڑنے کی بات کر رہے تھے، پاکستان کے خلاف بات کر رہے تھے. پنجاب میں تھے، لاہور کے جلسے میں تھے تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پنجابی جو ہیں انہوں نے ہمیشہ دھوکہ دیا ہے اور پنجابیوں نے ہمیشہ بزدلی سے کام لیا ہے. تو اس کو سکون سے بیٹھ کر سنا تھا. پنجابیوں کو گالی پڑی تھی ان کی اپنی موجودگی میں اور اسے سکون سے سنا تھا. لیکن اب چونکہ
موقع ہے کہ آپ کو پنجاب سینٹیمنٹ کو کیش کرانا ہے اور باقی جگہوں پر آپ کو کچھ بہتر سچویشن نظر آئی ہے عمران خان کے خلاف تو اس سچویشن کو انکیش کرنا ہے. اس لیے ڈس آن کرنے کے یہ تمام تر خیالات سامنے آ رہے ہیں. یہ بہرحال ڈس آن کیا یہ بھی ایک اچھی چیز ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور ایسی لینگویج جو عابد شیر علی نے استعمال کی ہے کسی بھی طور استعمال نہیں کی جانی چاہیے. یہ پاکستان تحریک انصاف میں بھی بعض لوگ کر دیتے ہیں, پیپلز پارٹی میں بعض لوگ کر دیتے ہیں, جو اسمبلی میں بھی کر چکے ہیں. لیکن بہرحال اس سے اجتناب ہر حال میں کرنا چاہیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.